داڑھی والا مرد ہوگا, ٹوپی پگڑی سر پہ ہوگی, سامنے کوئی عام حالات کہا جائے گا نا بے شرما نو غیرتی کوئی نہیں, نبی دی سنت دے خلاف کیتی جاندے نے. یہ شیطان کی یہ جنگ ہے, اس طرف سے جنگ ہے کہ وہ نیک مردوں کو, نیک عورتوں کو, نیک لوگوں کو نیکی کے تکبر میں پھنسائے گا. تنقید اور تبصرے اور طنز اور اپنی تعریف, اپنی اچھائی میں ان کو مبتلا کر دے گا. ان شمائلہم, الٹے ہاتھ پر گناہ, شراب, زنا, چوری, ڈاکہ, یہ وہ سارا. تو شیطان فنا فی تبلیغ ہو کر کام کرتا ہے, اس کے مقابلے میں انبیاء بھی فنا فی تبلیغ ہو کر کام کرتے ہیں. وہ کیا کر, اس کو قرآن کیسے بتاتا ہے, رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا, لیلا و نہارا, یہ وہی ہے, لأقعدن, جیسے شیطان چوکڑی مار کے بیٹھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہ نبی نوح پہلے نبی ہیں کفر کی طرف, وہ کہہ رہے ہیں اے اللہ میں نے بھی 950 سال نہ دن دیکھا نہ رات تیری طرف پکارا, وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ. نبی دعوت کیوں دیتا ہے, شیطان دعوت کیوں دیتا ہے, انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير, شیطان دعوت دیتا ہے کہ لوگ جہنم میں چلے جائیں, اور نبی دعوت دیتا ہے لِتَغْفِرَ لَهُمْ, کہ اللہ انہیں معاف کر کے جنت میں ڈال دے. شیطان کی دعوت کا مقصد جہنم میں ڈالنا ہے, اور انبیاء کی دعوت کا مقصد جنت تک پہنچانا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رضا تک.